أنا سلطان إبراهيم اسمي إلى خير البرية انتمائي. أنا سلطان إبراهيم اسمي إلى خير البرية انتمائي. يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي. اللہ سبحانہ وتعالی اس دنیا میں آدم علیہ السلام کو جنت سے رہ کر نکال کر بھیجا. آدم علیہ السلام پیدا ہوئے سو دنیا میں نے نافرمانی کرے خدا کی نافرمانی کرے کر کر غصے میں آ کر جنت سے سرنجیت یعنی سیلان کے پہاڑ پر آج کے سیلان کے پہاڑ پر آدم علیہ السلام کو اور بی بی حوا ماں کو جدہ جدہ کہتے ہیں عربی میں آ کر دادی کے معنی وہاں حوا پیدا ہونے وہاں حوا آگ اترنے کے سبب بھی کہ وہ بستی کی جدہ لے کے نام آیا. اس کے بعد میں تمام کو بھی معلوم آدم علیہ السلام کے لڑکاؤں میں دو میں بھی ایک فرق آ کر پہنچی. آدم علیہ السلام کو ایک جھول میں ایک لڑکی اور لڑکا پیدا ہوا. وہ لڑکا دوم جھول کے لڑکی کو دوم جھول میں پیدا ایسا لڑکا کو پہلے جھول کے لڑکی ایسا مقرر کر رہا گیا گیا. اس میں آپ اس وقت آدم علیہ السلام کے لڑکاؤں میں حابل خابل ایک اول کے اس میں پیدا ہوئے ایک دوسرے میں پیدا ہوئے مگر وہ اللہ کی ایک خواہش وہ پہلا جھول کیا ہے اور وہ بھائی جو بچی ویسا خوبصورت تھے اس طرح سے اس کے ساتھ پیدا رہے سو قابل میرے ساتھ پیدا ہے سو میں شادی کرواؤں گا میں میرے بھائی قابل کو نہیں دیں گا. آدم علیہ السلام جتنا کی سمجھا ہے اللہ کے حکم ٹالنا ہمنا کچھ بھی مناسب نہیں جیسے کیسا جو حکم ہوا ویسا ہی شادی کر لے نئے قبول کا ایسا پھر وہ قصہ لمبا یہاں تفصیل کرنے کے اے نہیں. قابل کو قابل مار دیا مار دے کر دفنانے کا راستہ اسے کچھ بھی معلوم نہیں لے کر پھر گیا. یہاں آپ بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے دو فرشتے کو چھوڑ کر کبے کے روپ میں وہ آ کر یہ کبا ایک کبے کو مار کو مرا دیا. وہ مرے سے غلط پاؤں کا دیہات کر دی بیڑا کھپ کر وہ کبے کو وہاں گاڑ دیا. یہ دیکھ کے ہی انہیں بھی کیا کر دیا رامیشور میں کئی دور نہیں ہمارے ہندوستان میں پہلا شہید کا دفن ہو گیا. وغیرہ کے بعد میں قابل جا کر اپنے ماں باپ سے یعنی آدم اور حوا سے ملنے کی کوشش کیا خواہش کیا کیونکہ اس کے اوپر اچھا پیار میں بھی تھے انہیں بھی ماں باپ کے اوپر اچھا پیار میں تھا. مگر یہ جگہ ابلیس آیا تو تیرے بھائی کو مار کے کر دیا تیرے ماں باپ تیرے سے بڑے ناراض ہے تو بھائی تو بڑی نفرت کریں گے اس طرح سے تو یہاں ہی ہر لے ماں باپ کی خواہش تیرے محبت دکھانا رہتا دے تیرے ماں باپ کر کے دو پتلے بنا کر دے دیا. پہلا
पुतले बना के पूजा शुरू हो चुकी है रामेश्वर। उसके बाद उन्होंने माँ बाप को देखने की कोशिश नहीं कर लिया। ये हालत में दुनिया चल कर है। तावला पुल बैठ के सोले ये मदरसा वरने चाहे। आमा, मेरा बुरा, मेरा अंदा अब ये जुदा, अरे इतने सेवर में नहीं है, अब तो सेवर में नहीं है, तो पार्टी से नहीं तो नहीं है। மதுரசா மட்டும்தான் இங்க தந்தை எல்லாம் சுங்கம்பள்ளி வாசல். இப்போ நம்ம காஜிமார் தூரிலேருந்து முத முத உங்களுக்கு நினைவு கட்ட காலத்தில் ஏற்பாடுக்கு எப்போ வந்திருப்பாங்க? நமக்கு தெரிஞ்ச முதல்ல நீங்கள் வந்தது வந்து சின்ன ஹதரத்து பெரிய ஹதரத்து பிறக்கிறதுக்கு முன்னாடி இருந்து வருது. மதுர காஜி மஹல்லா ஜோ கே மை ரஹ்தா ஹூம் வோ கர் டோர் நம்பர் 13 खाली मोहल्ला मस्जिद की गली में जब मेरे परदादा सैयद अब्दुल सलाम हजरत जोहर के नमाज के बाद سید عبدالسلام ابراہیم حضرت ظہر کے نماز کے بعد آ کر کھانا کھا لے کر تھے، اس وقت سعود اب جو کہ ہمارے گھر میں بلو سیف کے نقشہ لٹک لے کر ہے، اس جگہ میں یعنی وہ زمانے میں ادھر دریچہ کی دروازہ کی نہیں تھا گلی کی طرف، سر سے مغرب ٹو مشرق کچھ بھی یہ نہیں، شمال ٹو جنوب یہ طرف ہی ہمارا ہے، اس میں وہ دروازے سے سیدھا تخریب کر جناب سید عبدالسلام ابراہیم حضرت مدرسہ چلا لے کر تھے، اس طرف ساؤتھ کے طرف کے دروازے سے ایک گھنگھر بجنے کی آواز اس وقت میں نکل کر آئی، انہوں نے نماز کے بعد میں آ کر کھانا کھا لے کر سچے سر چائے لکھا ایک گھر کے اندر گھنگھر کی آواز آتی ہے کر کر سن کر دہشت مار کر اٹھ کر نکل کر آئے آئے تو دیوڑی کے اندر گھوڑے کے دو قدم باقی پورا باہر جناب شہید انہوں بیٹھ لے کر زور سے ولولا بلو سیفی بی دیبائی لیب خلہد کلو فی الامائی ولولا بلو سیفی بی دیبائی لیب خلہد کلو فی الامائی ولولا بلو
سيف بالدماء ليبقى الهند كله بالعماء ولولا بل سيف بالدماء ليبقى الهند كله بالعماء சுட்டி அப்துல்சலாம் ஹசரத்து கௌமே ஏகாயக்கு கல்லக்கோ ஐசா பள்ளக்கர் ஹேனாக்கு குஜ்பி சமன் மே ஆய் நீசோ ஏகே டர் தில் மேலாக சாயா உஸ்கே பாத் فأجريتُ الهدى والدين فيها فأجريتُ الهدى والدين فيها وما زال الهداية بالنماء وما زال الهداية بالنماء فأجريتُ الهدى والدين فيها فما زال الهداية في النماء فأجريت الهدى والدين فيها فما زال الهداية في النماء جبکہ انہوں چکر گھڑے تھے اس وقت ہی دوبارہ اور ایک دو بیت انہوں پڑھے عبدالسلام حضرت کو دہشت مار گئی در وقت کے بعد انا سلطان ابراہیم إلى خير البرية انتمائي أنا سلطان إبراهيم اسمي إلى خير البرية انتمائي میرا نام سلطان ابراہیم میں دونوں جہاں کے سردار رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث میں ہوں یہ بول کے ہی سید عبدالسلام ابراہیم حضرت ہمارے شہید آ کر بولتے ہیں کہہ کے ذرا ہمت پکڑ کے ٹھہر گئے انا سلطان ابراہیم الى خیر البریتی مرادی یا مرادی یا مرادی مرادی اند قصدی یا مرادی ولولا بلو سیف بالدماء لیبقى الہند کلہ بالعماء فأجريت الهدى والدين فيها وما زال الهداية بالنماء وما زال الهداية بالنماء هداية بالنماء أنا السلطان إبراهيم اسمي إلى خير البرية انتمائي ملكت ممالك الهندية قهر بتأييد المؤيد بالسماء بتأييد المؤيد بالسماء مؤيد بالسماء قطعت مواويزا برا وبحرا بأنواع الشدائد والظماء وكم من ليلة بتنا جياعا وكم يوم قطعنا بالظماء وكم يوم قطعنا بالظماء قطعنا بالظماء وما كانت لدينا كسرة من جريش الخبز أو كوز بماء
لإجراع الشريعة بين قوم تغت أمواج غيوب بالطمع تغت أمواج غيوب بالطمع غيوب بالطمع دعوناهم إلى دين النبي فما سمعوا دعاء بالصماء برزنا كالليل على الحمير فما وجدوا لديهم من حماء فما وجدوا لديهم من حماء لديهم من حماء قتلنا منهم جمعا غفيرا تركنا في الدماء على الدماء هزمت كتائب الكفار فردة تساقطت الجماعة الجماع تساقطت الجماع على الجماع جماع على الجماع وأدهشهم جلال واهتشام فأظلم كل قلب بالغماء تركتهم بسبب فلا تلك أنهم كاسر الدماء كأنهم كاسر الدماء كاسر الدماء غلبت بعزة المولى وذلت سناديد الأعادي كالجماء أتاني خالي عن أمر قومي وذل لعزتي كل الكماء وذل لعزتي كل الكماء عزتي كل الكماء جلست على سرير العز دهرا وجل الهند جات بتمائي بلاد الله طرا بين أيديك خبزات تقلب بالقماء كخبزات تقلب بالقماء تقلب بالقماء فأسلم منه مقام سعيد وقد دخلوا بعز في حمائي بإذن المصطفى المختار جات شهدت لذاك فضلي بالنماء شهدت لذاك فضلي بالنماء فضلي بالنماء ليتصرف في الدنيا جميعا ليتصرف في أعلى السماء من السلطان إبراهيم هذا إلى عبد تشرب بالسماء إلى عبد تشرب بالسماء تشرب بالسماء بإسمي ابني مشيش وإسمي فيا طوبى لهذا الانتماء صلاة ثم تسليم على من بدا نورا وعلو بالحماء بدا نورا وعلو بالحماء آدم بالحماء وآل ثم أصحاب كرام أولي بأس شديد في الرماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم شهيدي شهيدي يا شهيدي يا شهيدي شهيدي سيد إبراهيم مرادي.